بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم طلباء الكرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زہر ابن شیخ ترمذی، شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی وطیب آثارہ، آپ سے مخاطب ہے. بندہ نے امسال یعنی 1427 ہجری کی ابتدا میں بعض طلباء کے اصرار پر جامعہ اشرفیہ لاہور میں بعد الصلاۃ عشاء دورہ صرف و نحو شروع کروایا، جو تقریباً 2 ماہ تک جاری رہا. ان اسباق میں ابتدائی درجات سے لے کر دورہ حدیث تک کے بہت سے طلباء شریک ہوتے. بحمد اللہ تعالی ان اسباق کے نتائج توقع سے کہیں بڑھ کر نکلے. بہت سے ایسے طلباء جو نحوی ترکیب کا سلسلے میں شدید مایوسی کا شکار تھے اور ضرب زیدن اور زیدن قائم ان کی ترکیب بھی کرنے پر قادر نہیں تھے، انہوں نے چند ہی دنوں میں مشکل تراکیب کو بھی بڑی آسانی سے حل کرنا شروع کر دیا. یہ محض اللہ کا فضل و کرم اور توفیق ہی تھی کہ جس نے ان درسوں کو طلباء کے لیے نافع و مفید بنا دیا، ورنہ یہ کمزور و سیاہکار اس قابل کہاں. احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا. اس سلسلہ میں وہی اسباق آپ حضرات کے سامنے پیش خدمت ہیں. دعا فرمائیں ان تمام درسوں کو اللہ جل شانہ بندہ کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بنا دیں. آمین ثم آمین. یہ بات ذہن نشین رہے کہ پہلے 1 یا 2 اسباق میں ابتدا میں صرف کا سبق زیادہ ہے، جبکہ باقی اسباق سے حصہ صرف کو تقریباً ختم کر دیا گیا ہے، اور درسوں کا اکثر حصہ نحوی قوانین و تراکیب پر مشتمل ہے. لیکن ان درسوں سے صحیح طور پر فائدہ اٹھانے کے لیے بندہ کی چند باتیں ضرور ملحوظ خاطر رکھیں. اولاً یہ کہ بندہ کا طریقہ کار عموماً یہ رہا کہ پہلے نحوی ترکیب سے متعلقہ قوانین لکھواتا، اور پھر اس کے مطابق چند جملے لکھوا کر ان کی ترکیب طلباء سے کرواتا. لہذا سامعین، طلباء سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ آپ کاپی اور قلم کو اپنے ہمراہ رکھیں، قوانین کو ساتھ ساتھ لکھتے جائیں، اور پھر جب طلبا سے ترکیب کروانے کے لیے کوئی جملہ لکھوایا جائے تو آپ بھی وہ جملہ لکھ کر سبق کو وہیں پر روک دیں، اور پہلے خود اس جملے کی ترکیب کرنے کی کوشش کریں، اور پھر سبق آگے چلا کر سنیں کہ طلباء اس جملے کی ترکیب کیسے کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اپنی ترکیب کا بھی جائزہ لیں کہ آپ سے کہاں پر کیا کیا غلطی ہوئی ہے. اگر اس طریقے پر عمل کیا گیا تو انشاءاللہ تعالی آپ خود دیکھیں گے کہ صرف 8-10 اسباق کے بعد ہی آپ کی نحوی ترکیب میں کئی گنا بہتری آ چکی ہے. ثانیاً یہ کہ اگر وقت اور فرصت ہو تو نحوی ترکیب کے دروس سے پہلے بندہ کی ہدایت النحو کی سی ڈی کو مکمل کر لیا جائے، اس سے نحوی ترکیب میں بے انتہا آسانی ہو جائے گی. اور اگر فرصت زیادہ نہ ہو تو کم از کم نحو میر سے 3 چیزیں ضرور پختہ کر لیں. نمبر 1، اعراب کے لحاظ سے اسم کی 16 قسمیں. نمبر 2، معرفہ کی اقسام. اور نمبر 3، مبنی کی اقسام.
ثالثاً یہ کہ ہر روز صرف ایک ہی درس کو سنا جائے، ایک ہی دن میں مسلسل کئی درسوں کو سن لینا ان کی افادیت کو ختم کر دے گا، اور رابعاً یہ کہ سبق نمبر 33 سے شرح مئات عامل کی ترکیب شروع کروائی گئی جو دورے کے اختتام تک جاری رہی۔ مدارس میں آج کل کے مروجہ طریقہ کے مطابق طلباء کو نحمیر پڑھانے کے فوراً بعد ترکیب شروع کروا دی جاتی ہے، مگر یہ طریقہ کار زیادہ نافع نہیں۔ جب طالب علم کو پوری طرح عوامل و قوانین وغیرہ کا علم ہی نہیں تو وہ ترکیب کیا سیکھے گا؟ چنانچہ دو چار ذہین طلباء کے علاوہ باقی تمام طلباء شدید مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لہذا ارباب مدارس کی خدمت میں بھی بندہ کی مؤدبانہ درخواست ہے کہ نحوی ترکیب سکھانے کا سلسلہ ہدایت النحو پڑھانے کے بعد اسی انداز میں شروع کروایا جائے کہ پہلے کچھ عرصہ تک استاذ مختلف آسان آسان جملے بنا کر طلبہ سے ترکیب کی مشق کروائے، اور پھر آہستہ آہستہ انہیں مشکل تراکیب کی طرف لے جائے، اور پھر آخر میں شرح مئات عامل ترکیب کے ساتھ مکمل کروا دی جائے، اور اس سبق کے لیے باقاعدہ ایک درسی گھنٹہ مختص کیا جائے۔ انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ کمزور سے کمزور طالب علم بھی ترکیب کرنے پر قادر ہو گیا ہے۔ آخر میں تمام سامعین سے دعاؤں کی درخواست کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ جل جلالہ متکلم و سامعین سب کے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی بے انتہا محبت پیدا فرماتے ہوئے ان پر استقامت و اخلاص کے ساتھ اس طرح عمل کی توفیق بخشے کہ آخرت میں بلا حساب کتاب جنت الفردوس اس میں داخلہ نصیب ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔